अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम अजीज़ों और दोस्तों, भाइयों और बहनों, किसी भी कौम व मिल्लत के जो नौजवान होते हैं वो उस कौम और उस मिल्लत का मुस्तकबिल होते हैं, उसका फ्यूचर होते हैं। जिस कौम के, जिस मिल्लत के नौजवान राह रास्त पर चलते हैं वो कौम और मिल्लत दिन ब दिन तरक्की करती जाती हैं और उसका मुस्तकबिल और उसका फ्यूचर रोशन नज़र आता है। इसके बरखिलाफ जिस कौम और मिल्लत के जो नौजवान होते हैं वो गलत राह पर चलते हैं, वो गलत रास्ते पर चलते हैं, तो फिर उस कौम और उस मिल्लत का मुस्तकबिल और फ्यूचर खतरे में पड़ जाता है। जी हाँ मेरे अजीज़ और दोस्तों, इसलिए कि नौजवान जो होता है ये किसी भी कौम और मिल्लत का ये फाउंडेशन होता है और बिल्कुल ये रीढ़ की हड्डी का दर्जा रखता है। इसलिए मेरे अजीज़ और दोस्तों, नौजवानों का राह रास्त पर होना, सही रास्ते पर चलना, दीनदारी के साथ ज़िंदगी गुजारना ये बहुत ही ज़रूरी है। लेकिन ये भी एक अलमिया है और बड़े अफसोस के साथ ये बात कहनी पड़ती है कि हमारे नौजवान, खुसूसन मुस्लिम समाज के जो नौजवान हैं, ये आज बेरारवी के शिकार हैं, ये आज गलत रास्तों पर चल पड़े हैं। दीनदारी हमारे अंदर से निकल चुकी है, हमारे नौजवानों से निकल चुकी हैं और आज का नौजवान मादियत परस्त हो चुका है। जी हाँ, उसको फिक्र है तो पैसे कमाने की फिक्र है, उसको फिक्र है तो अपने नौजवान दोस्तों के दरमियान बैठकर बड़े बड़े मोबाइल चलाने और बड़ी बड़ी बातें करने की फिक्र है। उसको फिक्र है तो इस बात की कि मैं अपने नौजवान दोस्तों में कैसे इज्जत पालूं। उसको फिक्र है तो इस बात की कि कैसे अब मेरे गांव में या मेरे हलके में, मेरे ग्रुप में मेरा नाम रोशन हो जाए। लेकिन उसे इस बात की फिक्र नहीं है कि जिस रब ने उसको पैदा किया है, जिस खालिक ने उसको जवानी दी है, क्या वो खालिक मुझसे मेरी जवानी के ताल्लुक से पूछने वाला है या नहीं। आज आप देखिए हमारे नौजवानों को, कितने ही ऐसे नौजवान हैं कि जिनको देखकर ऐसा लगता है कि इस्लामी तशख़्ख़ुस इनके अंदर बराए नाम भी मौजूद नहीं है। न हुलिये से इस्लामी लगते हैं, इसलिए कि न चेहरे पर सुन्नत दाढ़ी रखी हुई है, न उनके सर के बाल सीधे होते हैं और न ही सुन्नत लिबास पहना हुआ है। जीन्स की पैंट टी शर्ट पहन रहे हैं, स्विमिंग कर रहे हैं, बाल कैसे कैसे कटाए हुए हैं, तो देखकर ऐसा महसूस भी नहीं होता कि ये मुस्लिम समाज का एक नौजवान है। आज आप देखिए कितने के नौजवान ऐसे हैं जो नशे के शिकार हो चुके हैं। कोई ड्रग्स का आदी हो चुका है, कोई शराब के जाम झलकाता है, कोई शराब का आदी बन चुका है, कोई सिगरेट नोशी के अंदर मुब्तला है, कोई खैनी खाकर अपनी जिंदगी गुजार रहा है और कैसे कैसे नौजवान आज तबाही का शिकार हो रहे हैं। मेरे अजीजों और दोस्तों, इन नौजवानों को देखकर ऐसा महसूस नहीं होता कि ये इनके अंदर इस्लामी तशख़्ख़ुस क्या थोड़ा भी मौजूद है या नहीं। ऐसे को ही देखकर किसी शायर ने क्या ही खूब कहा था कि वज़ा में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में हुनूद, वज़ा में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में हुनूद, ये है मुसलमान जिन्हें देखकर शर्माए यहूद। आज हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से शिकायत कर रहे हैं हमारे हालात की, हमारे परेशानियों की, लेकिन क्या कभी हमने सोचा है कि हमारी ज़िंदगी, हमारी नौजवानी ये अल्लाह ताला के बताए हुए रास्ते पर चल रही है या नहीं। हमारी नौजवानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक चल रही है या नहीं। ये सारी बातें हम लोग नहीं सोचते। बहुत सारे नौजवान अगर इन गलत बातों में मुब्तला नहीं है, यानी नशा वगैरह के अंदर, तो बहुत सारे नौजवान तो ऐसे हैं जो नौकरियां करते हैं, जॉब करते हैं, मादियत के फिक्र हैं, दुनियादारी के फिक्र हैं, लेकिन दीन की जर्रा बराबर भी उनको फिक्र नहीं है। जी हाँ मेरे अजीजों और दोस्तों, सिर्फ पैसा कमाना ही उन्होंने अपनी जिंदगी का मकसद बना लिया है। लग्जरी लाइफ जीना, अच्छा घर बनाना, अच्छी गाड़ी खरीदना, अच्छा बंगलो बना लेना, यही उनकी जिंदगी का मकसद हो गया है। ए ताइर लाहूती, उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती हो परवाज में कोताही। वो पैसा क्या काम का कि जो बंदे को अपने खालिक से तोड़ दे, वो पैसा क्या काम का जो बंदे को उसके आखिरत की जिंदगी की फिक्र ही भुला दे। वो पैसा और वो दौलत क्या काम की जो बंदे को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मुलाकात का जो शौक होता है उस शौक ही को ख़त्म कर दे। इसलिए ऐसी रोज़ी रोटी अल्लाह ताला से मांगे जो रोज़ी रोटी अल्लाह ताला के इताअत पर इंसान को उबारे, जो रोज़ी रोटी, जो रिस्क अल्लाह ताला के सामने सजदा करने में उसके लिए मुआविन और मददगार साबित हो। मेरे अजीज़ और दोस्तों,
جب تک انسان نوجوان ہوتا ہے تو اسے اپنی نوجوانی میں کچھ ہوش نہیں ہوتا، وہ یہ سوچتا ہے کہ اس کی یہ نوجوانی ہمیشہ باقی رہیں گی، اور وہ اس نوجوانی میں کیا کیا گل کھلاتا ہے یہ اسے بھی پتہ نہیں ہوتا کہ وہ کیا کام کر رہا ہے، کس راہ پر چل رہا ہے۔ لیکن جب یہ نوجوانی ایک دن ختم ہو جاتی ہے، بڑھاپا آ جاتا ہے اور وہ چلنے کے لیے بھی کسی کا محتاج ہوتا ہے، تب اسے پتہ چلتا ہے کہ ہم نے اپنی نوجوانی کہاں پر گزاری ہے۔ لیکن آج میں اپنے سماج اور معاشرے کے تمام نوجوانوں سے کہنا چاہوں گا کہ بے شک آپ پیسے کمائیے، آپ اچھے سے اچھا جاب کیجئے، اچھے سے اچھی نوکری کیجئے، لیکن ساتھ میں دینداری آپ کے اندر ہونا ضروری ہے کہ جس رب نے ہمیں پیدا کیا ہے وہ پروردگار ہم سے اپنے سامنے روزانہ 5 وقت جھکنے کے لیے کہہ رہا ہے، 5 وقت کی نماز پڑھنے کے لیے کہہ رہا ہے، حلال روزی کمانے کا حکم دے رہا ہے، حرام کاموں سے روکنے کی بات کہہ رہا ہے۔ وہ پروردگار ہمیں نشہ آور چیزیں، چاہے وہ ڈرگز کی شکل میں ہو، چاہے وہ شراب کی شکل میں ہو، چاہے وہ بیئر کی شکل میں ہو، چاہے وہ گانجے کی شکل میں ہو، ان ساری چیزوں سے ہمارا پروردگار ہم کو روکتا ہے۔ اگر ان چیزوں کا ہم استعمال کرتے ہیں تو جہاں پر ہمارا فیوچر اور مستقبل خراب ہوتا ہے، ہماری قوم، ہماری ملت کا فیوچر اور مستقبل بھی داؤ پر لگتا ہے، اور وہیں پر جو ہماری دائمی اور اخروی زندگی ہیں وہ اخروی زندگی بھی خطرے میں آ جاتی ہے۔ اس لیے تمام ہی نوجوانوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ نوجوان اپنی زندگیوں کو اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راہ راستہ پر لے آئیں، قرآن و سنت پر لے آئیں، نمازوں کی پابندی کرے، تلاوت قرآن پاک کا اہتمام کرے۔ جو قرآن پاک پڑھنا نہیں جانتے وہ قرآن پاک پڑھنے کی کوشش کرے۔ اس کے لیے ہم نے اپنا جو سیکنڈ یوٹیوب چینل ہے مفتی اسلم اشاعتی آفیشل کے نام سے، میرے ہی نام سے ہیں، میں نے اس میں مسلسل بالکل آسان انداز میں قرآن کریم پڑھانا شروع کیا ہے، تاکہ ہمارے جو نوجوان ہیں اور ہمارے وہ جو ساتھی ہیں جن کے پاس کوئی سکھانے والا نہیں ہے، جن کے پاس ٹائم نہیں ہے، وہ ہمارے اس یوٹیوب چینل پر آ کر روزانہ صرف 10 منٹ دے کر وہ صرف 2 مہینے کی قلیل مدت میں قرآن پاک کو سیکھ سکتے ہیں۔ تو میرے نوجوان بھائیوں اور بہنوں، اپنی زندگیوں کو راہ راست پر لاؤ، ان نشہ آور چیزوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، اپنی آخرت کو برباد ہونے سے بچاؤ، اپنے والدین کی اطاعت کرو۔ بہت سارے نوجوان اپنے والدین کی نافرمانی کرتے ہیں، کتنے ہی والدین ہوتے ہیں جو علماء کے پاس آ کر اپنے بیٹوں کی شکایت کرتے ہیں کہ ہمارا بیٹا بگڑ گیا ہے، غلط راستے پر چلنے لگا ہے، ہماری بات نہیں سنتا، آپ کو تعویذ دے دی۔ تو تعویذ سے کیا فرق ہونے والا ہے؟ ہم اپنے بچوں کی صحیح تربیت کریں، انہیں اسلامی تشخص کے اوپر باقی رکھے، تب جا کر یہ بچے جب بڑے ہوں گے، اگر آپ نے بچپن ہی سے انہیں قرآن و سنت کی تعلیم دی ہوں گی، اگر آپ نے بچپن ہی سے انہیں خدا اور رسول کی باتیں سنائی ہوں گی، اور خدا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کی اہمیت ان کے قلب میں پیدا کی ہوں گی، تو یہ بچے نوجوانی میں آپ کی کبھی بھی نافرمانی نہیں کریں گے۔ تو نوجوانوں سے یہ میں اپیل کرتا ہوں، یہ گزارش کرتا ہوں کہ بہت ہو گئی یہ گمراہی کی زندگی، یہ عیش و عشرت کی زندگی جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی پر چل کر حاصل ہو، یہ مالداری کی زندگی جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی پر چل کر حاصل ہو۔ ان ایسی زندگی سے توبہ کریں اور اللہ تعالیٰ کے راستے پر، اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقے پر ہم لوگ آ جائیں۔ دیکھیے، اگر ہم لوگوں کے اندر دینداری پیدا ہو گئی، ہمارا نوجوان قرآن و سنت کی تعلیم پر آ گیا، تو یقین جانیے کہ اس قوم اور اس ملت کے حالات بدلنے میں دیر نہیں لگیں گی۔ عقاب روح جب بیدار ہوتی ہے نوجوانوں میں تو نظر آتی ہیں ان کو اپنی منزل آسمانوں میں۔ تو میرے تمام ہی نوجوان بھائی اور بہنیں، یہ اپنی زندگیوں کو، اپنی قیمتی نوجوانی کے سرمایے کی قدر کرے اور اسے صحیح جگہ پر لگانے کی کوشش کرے، اپنی زندگی کے قیمتی لمحات کو ضائع نہ کرے۔ خاص طور سے موبائل، یہ موبائل نے تو نوجوانی کا ایک بہت بڑا حصہ برباد کر دیا ہے۔ تمام نوجوان بیٹھ کر اس کا حساب لگائے کہ ہم اپنے یہ جو ہماری نوجوانی کا جو پیریڈ چل رہا ہے، نوجوانی کا جو حصہ چل رہا ہے، یہ اس کے اندر حساب لگائیں کہ ہم اپنی روزانہ کے زندگی میں کتنا وقت موبائل کو دے رہے ہیں، کتنا وقت مسجد کو دے رہے ہیں، کتنا وقت اپنے ماں باپ کو دے رہے ہیں، کتنا وقت ہم سوشل ورکنگ کو دے رہے ہیں، سماج اور معاشرے کی خدمت کے لیے دے رہے ہیں۔ تو جب وہ اس کا تجربہ کریں گے تو ان کے سامنے آئے گا کہ ان کی زندگی کا اکثر حصہ، 70 سے 80% حصہ ان کا موبائل ہی ختم کر دے رہا ہے۔ اس لیے موبائل کے غلط استعمال سے بچے۔ اخیر میں یہی اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں
کہ خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے، خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے کہ تیرے بحر کی موجوں میں اضطراب نہیں ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔